अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर आए हुए सभी बच्चों का मैं आदर्श विद्यालय की तरफ से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, खुशामदीद। और टीचर साहब के बैठे में बाहर यहाँ पर तो नहीं है, लेकिन उनको भी मैं खुशामदीद कह देता हूँ। और चूँकि वक्त ज़्यादा हो गया है, हम लोग जो है शुरू करते हैं। थोड़ा सा एक बात का ध्यान रखना आप लोग कि जो समय है, यानी जो टाइम है आपके पास, वो मैक्सिमम 5 मिनट का है। और जब आप 4 मिनट तक आपकी तकरीर हो जाएगी तो एक वार्निंग बेल होगी इस तरीके से, तो ये समझ जाना कि आपके पास 1 मिनट का वक्त और बचा है। और 5 मिनट जब आपके पूरे हो जाएंगे तो वहाँ पर हाँ सर 2 बार बेल बज जाएगी, 2 बार बेल बज गई, इसका मतलब आपका वक्त हो गया जो मैक्सिमम था। इसलिए आप लोग कोशिश करना कि यहाँ पर आके जो बाआवाज़ बुलंद यानी ज़ोर से, हाँ, ताकि वहाँ पर जो लोग बैठे हैं उनको भी आपके जो तलफ़्फ़ुज़ हैं वो अच्छी तरह से समझ में आए। ठीक है, तो हम लोग शुरू करते हैं। और सबसे पहले जो है वो जूनियर ग्रुप से हम लोग जो है शुरू करेंगे। ठीक है, हाँ सर शुरू किया जाए। ठीक है, तो इसमें जूनियर ग्रुप टोकन नंबर 1। मोहतरम अहले मीज़ान, काबिल एहतराम मेहमानान और मेरे प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साफ पानी हवा बारिशे चांदनी, साफ पानी हवा बारिशे चांदनी, ये तो हर इब्ने आदम की जागीर है, ये तो हर इब्ने आदम की जागीर है, ये हमारी तुम्हारी किसी की नहीं। मुझको तालीम सेहत और उम्मीद की 7 रंगों भरी एक धनक चाहिए, 7 रंगों भरी एक धनक चाहिए। मुझको अपने जीने का हक चाहिए, मुझको अपने जीने का हक चाहिए। सामईन इकराम, जिंदगी इंसान का सबसे कीमती सरमाया है और मुतवाज़न ग़िज़ा इस सरमाए की मुहाफ़िज़ है। अगर इंसान तंदुरुस्त ना हो तो वो ना सिर्फ अपनी हिफाजत खो देता है, बल्कि जिंदगी की मसरतें, रखनाइयाँ और रौनकें भी उससे मुंह मोड़ लेती है। एक सेहतमंद जिस्म के लिए ज़रूरी है मुतवाज़न ग़िज़ा। लिहाजा आज इस महफिल में मेरा मौज़ूए सुख़न है मुतवाज़न ग़िज़ा की अहमियत। मेरे साथियों, ग़िज़ाइयत से भरपूर मुतवाज़न ग़िज़ा इंसान की सेहत और नशोनुमा में सबसे अहम किरदार अदा करती है। अच्छी सेहत, नशोनुमा, मजबूत मदाफ़ती निज़ाम और लंबी सेहतमंद ज़िंदगी के लिए अच्छी और मुतवाज़न ग़िज़ा निहायत ज़रूरी है। जो लोग सेहत बख्श खुराक खाते हैं वो सेहतमंद और तवाना रहते हैं। इसीलिए किसी शायर ने क्या खूब कहा है, खुश है ऐसे लोग दुनिया में जो बीमारी से पाक है, खुश है ऐसे लोग दुनिया में जो बीमारी से पाक है, क्योंकि उनके दस्तरखान खुशखुराक है। सामईन इकराम, यूनिसेफ ने ग़िज़ा और ग़िज़ाइयत के उन्वान से अपनी ताज़ा तरीन रिपोर्ट में खबरदार किया है कि गैर मुतवाज़न ग़िज़ा और खाने की गलत आदतों के सबब एक तशवीशनाक तादाद में बच्चे बीमारी का शिकार हो रहे हैं। लिहाजा मुतवाज़न ग़िज़ा पर मैं रोशनी डालना चाहूँगी कि मुतवाज़न ग़िज़ा से मुराद एक ऐसी ग़िज़ा जिसमें आला दर्जे की ग़िज़ाई सलाहियत मौजूद हो और जो इजाफी कैलोरी से भी पाक हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुतवाज़न ग़िज़ा हासिल कैसे की जाए। हाज़रीन, मुतवाज़न ग़िज़ा गैर ज़रूरी चर्बी और शक्कर की मिक़दार पर मुश्तमिल है। दूसरी जानिब इस ग़िज़ाई प्लान में विटामिन, मिनरल और दीगर ग़िज़ाई अज्जा की मिक़दार ज़्यादा होती है। मुतवाज़न ग़िज़ा के हुसूल का सबसे अहम ज़रिया है फल, सब्जियाँ, अनाज, गोश्त, चिकन, मछली, मोटे अनाज और अखरोट वगैरह से हासिल होने वाले प्रोटीन। इसीलिए तो हाज़रीन, शक्कर, घी, तेल, दाल, चावल, सब्जी, दही, दूध, फल और मछली बने जुज़्व बदन हम जो भी खाए, बने जुज़्व बदन हम जो भी खाए, मुतवाज़न ग़िज़ा के गुण क्यों करना गाए, मुतवाज़न ग़िज़ा के गुण क्यों करना गाए। सामईन इकराम, मुतवाज़न ग़िज़ा का रोज़मर्रा ज़िंदगी में खातिर ख्वाह इस्तेमाल जिस्म की तामीर और तशकील और नशोनुमा में अहम किरदार अदा करता है। इन अज्जा में विटामिन, मिनरल्स, दीगर ग़िज़ाई अज्जा और मिनरल्स, प्रोटीन, निशास्ता, चिकनाई, जिंक, फौलाद, कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम वगैरह शामिल है। इन तमाम अज्जा की मौजूदगी जिस्म में क़ुव्वत मदाफ़ियत को परवान चढ़ाती है। मेरे साथियों, फास्ट फूड के इस दौर में मुतवाज़न ग़िज़ा का इंतखाब और इस्तेमाल
تندرستی اور صحت مندی سے ہمکنار کرتا ہے۔ کسی دانا کا مشہور قول ہے، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ حاضرین، اس مقولے پر عمل کرتے ہوئے دانشمندانہ راستہ تو یہی ہے کہ ہم متوازن غذا کا انتخاب کر کے صحت مند اور توانا رہے، علاج پر خرچ کرنے کے بجائے اپنی تندرستی کو قائم رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرے، کیونکہ ہے صحت خوشی کی سنہری کلید، ہے صحت خوشی کی سنہری کلید، کہ ہے تندرستوں کی ہر روز عید، کہ ہے تندرستوں کی ہر روز عید۔ جزاک اللہ خیر۔ کوشچن نمبر 2، معزز سامعین، اساتذہ اکرام اور میرے پیارے ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج میری تقریر کا عنوان ہے متوازن غذا کی اہمیت۔ جتنے سخن ہے سب میں یہی ہے سخن درست، جتنے سخن ہے سب میں یہی ہے سخن درست، اللہ ابرو سے رکھے اور تندرست۔ خوراک انسان کی زندگی کی سب سے بنیادی اور لازمی ضرورت ہے۔ کوئی بھی چیز جو کھانے یا پینے کے بعد ہمارے جسم کو طاقت یا غذائیت دیتی ہے وہ ہماری خوراک کہلاتی ہے، اور خوراک کا متوازن ہونا بہت ضروری ہے۔ متوازن غذا صحت مند دماغ اور اچھی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ اسے صحت بخش خوراک بھی کہا جاتا ہے۔ متوازن غذا سے مراد ایسی خوراک جس میں کاربوہائیڈریٹس، پروٹین، چکنائی اور وٹامنز متوازن مقدار میں موجود ہو۔ متوازن خوراک میں سبزیاں، گوشت، پھل، مچھلی، انڈے اور دودھ شامل ہے۔ کھانا کھاتے وقت پیٹ کی جگہ کو 3 حصوں میں تقسیم کرنا چاہیے، ایک حصہ کھانے کے لیے، ایک حصہ پانی کے لیے اور ایک سانس لینے کے لیے، تاکہ کیلشیم اور دوسری ضروریات کو پورا کرے۔ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ غیر متوازن غذا ہماری جسم کو جذبی یا مکمل طور پر متاثر کرتی ہے۔ متوازن غذا نہ ہونے کی صورت میں انسان دل کے امراض اور موٹاپے میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جنک فوڈ کو ہمیں اپنی غذا میں شامل نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ جنک فوڈ ہماری متوازن غذا کی منصوبہ بندی کو ختم کر دیتی ہے، اور ہمیں اپنی روزمرہ کی زندگی میں کھجور، انگور اور دوسرے پھل کھانے چاہیے، اور ہمیں اپنی خوراک میں کولڈ ڈرنکس کے بجائے دودھ اور پانی کا استعمال کرنا چاہیے۔ کسی نے خوب کہا ہے کہ تندرستی 1000 نعمت ہے۔ اسی طرح ایک اور محاورہ ہے، جان ہے تو جہان ہے۔ اسی لیے زندگی کی قدر ایک مریض سے پوچھیے جو اپنی جیب کو خالی کر کے ایک صحت جیسی نعمت کو خریدنا چاہتا ہے، اور جن لوگوں کو مفت میں یہ نعمت حاصل ہے وہ اس کی قدر نہیں کرتے۔ میں اس شعر سے اپنی تقریر کا اختتام کرتی ہوں۔ یہ تندرستی یارو بڑی بادشاہی ہے، یہ تندرستی یارو بڑی بادشاہی ہے، سچ پوچھئے تو عینی یا فہل الہی ہے۔ خدا حافظ۔ کوشچن نمبر 3، معزز سامعین اکرام، جج صاحب اور میرے پیارے ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ مرض عشق ہی کیا جس میں جلد شفا ملے، وہ مرض عشق ہی کیا جس میں جلد شفا ملے، کیوں مانگے خوشیوں کی دعا جس کو درد میں خدا ملے۔ محترم سامعین، آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے متوازن غذا کی اہمیت۔ سامعین، دور حال میں ہمارے سامنے ایک بڑی وبا نکل کر آتی ہے جو متوازن غذا اور صحت کی کمی کو لے کر ہے۔ روزانہ کے معمول کی سرگرمیوں کے لیے مکمل غذائی اجزاء کا ہونا ضروری ہے۔ ہم سب جانتے ہیں
زمانے حال پہلے کے زمانے سے ہی بہت الگ ہو گیا ہے۔ آج کے اس دور میں لوگ زیادہ سے زیادہ جنک فوڈ کے شوقین ہوتے جا رہے ہیں، مثلاً پزا، برگر وغیرہ وغیرہ، جو کہ طرح طرح کی بیماریوں کا باعث ہے۔ اس وجہ سے ہمارے جسم میں مختلف قسم کی بیماریاں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ ان سب میں اچھی صحت اور متوازن غذا کا ہونا ضروری ہے۔ ایسی غذا جس میں تمام غذائی اجزاء موجود ہوں، مثلاً فیٹس، پروٹینز، کاربوہائیڈریٹس وغیرہ، اور اتنی مقدار میں ہوں جو انسانی صحت اور قوت کے لیے ضروری ہے۔ صحت مند دماغ اور اچھی صحت کے لیے متوازن غذا کا ہونا ضروری ہے۔ متوازن غذا سے مراد جس میں سبز سبزیاں، گوشت، مچھلی، انڈے، پھل اور دودھ شامل ہے۔ ایسی غذا ہائی بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز جیسی بیماریوں سے نجات دلاتی ہے، جو آج ایک بڑا مسئلہ بن چکا ہے۔ اس لیے تو ماہرین بھی کہتے ہیں کہ آپ جو کچھ کھاتے ہیں آپ کا جسم اور دماغ اس کا خاص ہوتا ہے، اور یہ بات واقعی درست ہے کہ اگر ہم غیر متوازن غذا زیادہ کھائیں تو ہمارا جسم اور دماغ مکمل طور پر فعال نہیں ہو سکیں گے۔ ہمیں ایسی غذا کھانی چاہیے جس میں وٹامنس، اومیگا 3، آئرن جیسے نیوٹرینٹ شامل ہوں۔ صبح کے ناشتے سے لے کر رات کے کھانے تک غذا میں کم زیادہ کا دھیان رکھنا چاہیے، جس سے ہم آگے چل کر صحت مند رہ سکیں۔ جو رکھا کرتے ہیں اپنی صحت کا دھیان، جو رکھا کرتے ہیں اپنی صحت کا دھیان، وہی ہوتے ہیں مہان۔ سامعین، کیونکہ آج ہم جانتے ہیں کہ اپنے آپ کو تندرست رکھنے کے لیے، یا پھر آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ کسی بھی کامیاب انسان کے پیچھے صحت کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے۔ قرآن شریف کی کئی حدیثوں میں بھی صحت کا ذکر کیا گیا ہے، اور یہ بات بھی بالکل درست کہا گیا ہے کہ جان ہے تو جہان ہے، کیونکہ اگر انسان صحت مند نہ ہو تو دنیا کی رنگینیاں، دلچسپیاں، گوناگون نعمتیں ہیچ نظر آئے گی، اور سینکڑوں وباؤں سے مقابلہ کرنا پڑے گا جو کہیں نہ کہیں ہمیں نقصان پہنچاتا ہے۔ اس لیے ہمارے لیے بہتر غذا کا ہونا ضروری ہے، جس سے ہمارے جسم میں توانائی کی کمی نہ ہو اور بچوں میں نشو و نما کے عمل کو بہتر طریقے سے پروان چڑھائے۔ اس لیے ہمیں توجہ دینا چاہیے کہ ہمارے لیے کون سی غذا بہتر ہے اور کس سے ہمارا فائدہ ہے، تاکہ ہماری آنے والی نسلوں میں اس کا کوئی مصر اثرات نہ پہنچ سکے۔ سامعین، اور اب یہ سلسلے کا میں یہاں اختتام کرتی ہوں ایک چھوٹے سے کال کے ساتھ جو بہت مشہور ہے۔ بیماری کی تلخی ہی انسان کو صحت کی اہمیت سے آگاہ کرتی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ تقریر اچھی لگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نمبر 4، محترم جج صاحبان، سامعین اکرام، السلام علیکم۔ میری تقریر کا عنوان ہے متوازن غذا کی اہمیت۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں، یہ بات مہاتما گاندھی نے کہی ہے کہ صحت ہی زندگی ہے۔ اسی طرح ایک شاعر نے بھی کہا ہے کہ یہ صحت ہی ہماری زندگی ہے۔ صحت اور تندرستی زندگی کے لیے بہت لازمی ہے۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہوں گے، صحت ہے، صحت سے ہی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، صحت ہی ہماری زندگی میں آگے چل کے کام آئے گی۔ محترم، جیسے کہ آپ جانتے ہی ہوں گے، صحت اور تندرستی ہماری زندگی کے لیے بہت کام آتی ہے۔ متوازن غذا میں کاربوہائیڈریٹس، پروٹین، وٹامن جیسی چیزیں مقدار میں شامل ہوتی ہیں۔ محترم سامعین حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم ایک سماج ہے، ہمارے سماج کے لوگوں کو ایک لیڈر ہے، ہمارے سماج میں ایک لیڈر ہے۔ مثلا جیسے کہ وہ لیڈر اپنا تندرست رہے تبھی سارے لوگ تندرست رہ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ نمبر 5، صدر جلسہ اور معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری تقریر کا عنوان ہے متوازن غذا کی اہمیت۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں مختلف انواع اقسام کے پودے، درخت، پھل، پھول، سبزیاں اور میوہ جات اور انسانی جسم کو نشو و نما پانے کے لیے روزمرہ زندگی میں انسانی جسم کو نشو و
फरोग पाने के लिए ग़िज़ा बेहद ज़रूरी है, लेकिन ग़िज़ा सिर्फ पेट के आग बुझाने का ज़रिया ना हो बल्कि तवानाई से भरपूर और ग़िज़ाई नासर का ज़ख़ीरा हो। हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मामूल था कि कभी भी शिक में सैर होकर खाना तनाउल नहीं फरमाते और इरशाद फरमाते शिक में सैर होकर खाना उसकी लज़्ज़त और तनाउल को माफ़ करता है। आइए देखते हैं मुतादिन ग़िज़ा के अहम जुज़ क्या है। पहला जुज़ विटामिन है। हमारी ग़िज़ा में 10 से 12 फीसद विटामिन होना हमारी। पहला जुज़ निशास्ता है। हमारी ग़िज़ा में 55 से 65% हिस्सा निशास्ता पर मुश्तमिल होना चाहिए। रोज़ाना 275 ग्राम निशास्ता 2000 कैलोरीज बनाता है। दूसरा जुज़ प्रोटीन है। हमारी ग़िज़ा में 10 से 12% प्रोटीन जिस्मानी नशोनुमा में होने वाले मुख्तलिफ और तीसरा जुज़ चिकनाई है। अमेरिकन यूनिवर्सिटी के मुताबिक रोज़ाना 30 से 35 चर्बी हमारी ग़िज़ा में होना ज़रूरी है। विटामिन ए, ई, डी के को जिस्म में जज़्ब करने में मदद करती है। चौथा जुज़ विटामिन है। ये हमारी ग़िज़ा में नहीं बनते बल्कि हम उन्हें अपनी ग़िज़ा से हासिल करते हैं जो तवानाई नशोनुमा उजलाती और इंवाने खून में साबित होता है। पांचवा जुज़ ग़िज़ाई रेशा। ये हमारे जो सब्जियों, फलों और दालों से हासिल होता है। बीमारियों से बचने के लिए अगर हम बीमारियों से बचना चाहते हैं तो इन मुख्तलिफ ग़िज़ा का इस्तेमाल ज़रूर करें। छठा जुज़ और अहम जुज़ पानी। हमारी ग़िज़ा में 55 से हमारी जिस्म में 80% पानी मौजूद है। पानी ग़िज़ा से होने वाली मुख्तलिफ अज्जा को जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों तक पहुँचाने का काम अंजाम देता है। दिन में कम से कम 10 से 12 गिलास पानी पीना लाजमी है। नीम गर्म पानी सोने पे सुहागा है। इन तमाम अनासर की कमी मवेशी बीमारियों को दावत देती है। अगर हम मुतादिन ग़िज़ा इस्तेमाल करें तो न सिर्फ बीमारियों से महफूज रहेंगे बल्कि जिस्मानी कारकर्दगी बेहतर होगी और हमारी शख्सियत नंबर 6 1 मिनट और है ना। 4 मिनट में पहली जगह बजती है, 5 मिनट में दूसरी बजेगी। ध्यान में रखो होगा। मोहतरम सदर जलसा, साहिबानी ग़िज़ा और इसातिज़ा इकराम और मेरे प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी तकरीर का उन्वान है मुताज़िम ग़िज़ा की अहमियत। मैं अपनी तकरीर की शुरुआत करने से पहले ये शेर कहना चाहूँगी कि राज़ सेहत के सिखाएंगे नई नस्लों को हम ग़िज़ा बच्चों की बरगद नहीं होने देंगे। मौजूद सामाईन इकराम, हम दिन भर में जो भी ग़िज़ाई अशिया खाते हैं उसे मजमूई तौर पर खुराक कहते हैं। हमारी खुराक में तग़ज़िया मादे का मुनासिब मिक़दार में होना बहुत ज़रूरी है, जिसे मुताज़ी ग़िज़ा कहते हैं। अगर आपको सेहतमंद और मजबूत जिस्म चाहिए तो आपको अपनी ग़िज़ा में तग़ज़िया मादे का मुनासिब मिक़दार में लेना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारे जिस्म में मुताबिक ग़िज़ा हो तो काम करने की सलाहियत बढ़ती है, अमराज़ के खिलाफ क़ुव्वत मदाफ़त बढ़ती है, जिस्मी नशोनुमा बेहतर तरीके से होती है। अगर हमारे जिस्म में गैर मुताबिक ग़िज़ा ना हो तो जुज़विया मुकम्मल तौर पर मुतासिर होती है। अगर हमारे जिस्म में मुताबिक ग़िज़ा हो तो वो
बड़ी बीमारी जैसे हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज जैसी बीमारी से हमें निजात मिलती है। अगर हमारे जिस्म में मुताज़िन ग़िज़ा ना हो तो हमें दिल के अमराज से मुराद यानी दिल में छेद और हार्ट अटैक जैसी बड़ी बीमारी में हम मुब्तला हो सकते हैं। मुताज़िन ग़िज़ा बच्चों की नशोनुमा बेहतर तरीके से करती है। तो दोस्तों, आप लोग सोच रहे होंगे कि मुताज़िन ग़िज़ा होती क्या है। तो मुताज़िन ग़िज़ा ऐसी खुराक में है जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन और चिकनाईपन मौजूद होता है। मुताज़िन ग़िज़ा की खुराक ये है सब्जियाँ, गोश्त, अंडे, दूध और सूखे मेवे वगैरह शामिल है। मुताज़िन ग़िज़ा हमारे जिस्म को मजबूत और इखलाक को खुशगवार बनाते हैं। जिस्म अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है कि वो हमें अच्छी सेहत दिए हैं। उसकी कुदरदानी के लिए हमें मुताज़िन ग़िज़ा का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। एक सेहतमंद इंसान से ही एक नए मुआशरे का एक नए मुल्क की तामीर होती है। अगर हमें हमारे भारत को मजबूत करना है तो हम सब शहरी को सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए हमें हमारी तंदुरुस्ती का ख्याल रखना चाहिए। वरना और हमें जंक फूड वगैरह नहीं खाना चाहिए, ना कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीना चाहिए, बल्कि हमें दूध, पानी वगैरह ज़्यादा मिक़दार में पीना चाहिए। वरना फिर यही कहते रह जाएंगे कि अब पछता के क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम। नंबर 7 अजीज समाअत और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी तकरीर का उन्नवन है तंदुरुस्ती अगर ना हो गालिब, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। मुतवाज़िन ग़िज़ा की अहमियत, तमाम जानदारों को जिंदा रहने के लिए हवा, पानी और ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। हवा पानी जो हमें कुदरत की तरफ से मिलता है, लेकिन ग़िज़ा कौन से और कैसी पानी इसी पर हमारी सेहत टिकी है। मुतवाज़िन ग़िज़ा वो है जिसमें विटामिन, कार्बोहाइड्रेट और ग़िज़ाइयत हर मिक़दार में शामिल होती है। मुतवाज़िन ग़िज़ा भी तवाज़ुन ग़िज़ा के साथ इस्तेमाल ना किया तो गैर सेहत बख्श हो जाती है। जैसे कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैदे के 3 हिस्से करके एक हिस्सा पानी से, दूसरा हिस्सा पानी से, एक हिस्सा पानी छोड़ देने का सुन्नत तरीका बताया है। ग़िज़ा में दूध, फल, सब्जी, अनाज, गोश्त वगैरह इस्तेमाल करना चाहिए, मगर हद से ज़्यादा प्रोटीन इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ एतदाल में ही अच्छी लगती है। मिलजुल कर ये अहद बनाए, सुन्नत तरीके से हम अपनाएं। सेहत हमारी हमको प्यारी अच्छी अस्सलाम वालेकुम। एक यहाँ पर एक लाइन बॉक्स बना दो, ठीक है, ताकि आप लोग आए ना तो उस लाइन पर ही रहेंगे, कोई आगे पीछे हो जाते तो कैसे डिस्टर्ब होगा। ठीक है, एक लाइन खींच देता हूँ यहाँ, ठीक है। तो इस लाइन के यहाँ पर आकर खड़े रहेंगे ना, सही है, ठीक है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 8, आज मुझे जिस मौजूद सफर पर लबकुशाई का मौका मिला है वो है मुतवाज़िन ग़िज़ा की अहमियत। तकरीर का आगाज़ मैं इस शेर से करना चाहूँगी। फलाहे दीन व दुनिया मुनहसर है तंदुरुस्ती पर, फलाहे दीन व दुनिया मुनहसर है तंदुरुस्ती पर, वैसे 100 नेमतों की एक नेमत है तंदुरुस्ती। सामाईन हज़रात, अल्लाह ताला ने इंसान को हज़ारों नेमतों से नवाजा है। हवा, पानी और ग़िज़ा, ज़िंदगी का दौर-ओ-मदार इन्हीं नेमतों पर है। सेहत व तंदुरुस्ती अल्लाह ताला का एक बेहतरीन तोहफा है, लेकिन इसके दुश्मन हजार होते हैं। मौसमी में तब्दीलियाँ, ज़मीन में शामिल होने वाले कीमियाई मादे, ग़िज़ाओं में मिलावट और अक्सर सूरतों में ग़िज़ाइयत की कसरत और किल्लत भी सेहत के लिए खतरा बने। नामुनासिब और नाकाफ़ी ग़िज़ाइयत से इंसानी जिस्म कमज़ोर होकर अमराज की जद में आसानी से आने लगे हैं। सामाईन इकराम, इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। मुतवाज़िन ग़िज़ा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन और बहुत कुछ पर मुश्तमिल होती है। मुतवाज़िन ग़िज़ा का यकीनी तौर पर तर्ज़ ज़िंदगी पर हामिल है। मुतवाज़िन ग़िज़ा का मुनासिब ग़िज़ाओं पर मुश्तमिल होना ज़रूरी है, तो हम अपनी जिस्मानी और ज़हनी सेहत को बरकरार रख सकते हैं। सामाईन हज़रात, अल्लाह ताला ने हर मौसम के लिहाज हमारे लिए फल, सब्जियाँ और अनाज और मेवे पैदा की है, जिनमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, हयातीन, विटामिन और बहुत विटामिन ज़्यादा मिक़दार में पाई जाती है, जिनकी हमारे जिस्म को अशद ज़रूरत होती है।
یعنی بہتر کارکردگی و حفاظت غذائی اشیاء کہا جاتا ہے۔ صحت مند غذاؤں کو روزمرہ زندگی کا حصہ بنایا جائے، کھانا محض ذائقے دار نہ ہو بلکہ غذائیت سے بھرپور ہو۔ سامعین حضرات، ہمیں تندرست رہنے کے لیے متوازن غذا، ورزش، آرام اور بیماریوں سے تحفظ کی ضرورت ہے۔ ہماری غذا میں کاربوہائیڈریٹ، پروٹین، وٹامن اور منرل جیسے غذائی اجزاء پر مشتمل ہونا چاہیے۔ کاربوہائیڈریٹ ہمیں توانائی دیتے ہیں، پروٹین ہمیں پڑھنے میں مدد دیتی ہے، چربی کاربوہائیڈریٹ سے زیادہ توانائی دیتی ہے، معدنیات جسم کی نشو و نما میں ہماری مدد کرتی ہے، وٹامن جسم کے صحت مند رہنے اور بیماریوں سے لڑنے میں مدد دیتی ہے۔ سامعین حضرات، جتنی ضرورت ہمارے لیے متوازن غذا ہے، اتنی ہی ضرورت ہمارے جسم کے لیے پانی بھی ضروری ہے، کیونکہ ہمارا جسم 70% پانی سے بنا ہوا ہے اور پانی کے بغیر زندگی ناممکن ہے۔ خوشگوار زندگی کے لیے ہمیں صحت مند جسم بہت ضروری ہے۔ مہاتما گاندھی جی نے کہا کہ جسم ایک آلہ ہے، سب کو اس کا خیال رکھنا چاہیے، جس کا ایندھن خوراک ہے، جو کہ ایک متوازن غذا ہے۔ سامعین حضرات، غذا اور طرز زندگی میں تبدیلی ایک صحت مند دل کی طرف پیش قدمی کرتی ہے۔ غیر متوازن غذا میں غذائی شعور اور متوازن غذا کا رجحان نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہماری غذائی عادات موٹاپا، ذیابیطس کو ٹریگل کرنے میں بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے۔ آج کے جدید دور میں جہاں زمانہ بدلتا جا رہا ہے، وہیں کھانے پینے کی پرانی روایت بھی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ آج کے اس نئی نسل میں جہاں طور طریقے بدلتے جا رہے ہیں، وہیں کھانے پینے کی پرانی روایت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ یہ آسان پسند قوم کی تخلیق کرنے میں سراغیب ہے۔ جنک فوڈ یہ ہماری روزمرہ کی خوراک کا اہم حصہ بن چکی ہے۔ اب لوگ گھر کے سادے کھانوں کے بجائے بازار کے کھانے زیادہ شوق سے کھاتے ہیں۔ بچے، نوجوان طبقے گھر کی بنی ہوئی باضابطہ جوار گیہوں کی روٹی کی بجائے برگر، پیزا، چاؤمین اور رنگین ریپر کو دیکھ کر فاسٹ فوڈ کی طرف راغب ہو رہے ہیں۔ سامعین حضرات، ان سے دل کے امراض، ذیابیطس، بلڈ پریشر جیسی بیماریوں کا سبب جنک فوڈ بنتی جا رہی ہے۔ ان تمام امراض کی وجہ طرز زندگی کی تبدیلی ہے۔ بڑھتی ہوئی آمدنی اور غذائی اشیاء کی فراوانی نے ایسا جانلیوا ماحول پیدا کیا ہے جس سے نکلنا مشکل نظر آ رہا ہے۔ ہوٹل انڈسٹری نے غذائیت کے معنی ہی بدل کر رکھ دیے ہیں۔ امراض سے پریشان، شفا خانہ سے بیزار انسان آخرکار یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ ان تکلیف سے کیسے نجات حاصل ہو۔ جب اسکینر اس بات پر جا کر ٹھہرتے کہ ان تمام مسائل کی وجہ غیر متوازن غذا ہے، تو اس کے ذہن میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ آخر وہ کیا کھائے اور کیا نہ کھائے زندگی کا، اور سبھی اس بات پر منتقل ہے کہ سارا قصور غیر متوازن غذا کا ہے۔ تبدیلی فطرت کا قانون ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ زندگی جیسی نعمت انسان کو صرف ایک بار ملتی ہے، ہمیں اس عظیم نعمت کی قدر کرنی چاہیے۔ اب میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کرنا چاہوں گی: جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے، وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے۔ شکریہ۔ نمبر 9 معزز جج صاحبان، اساتذہ اکرام اور میرے عزیز ساتھی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم حقیقت سے گریزاں نہیں ہونے والے، بات جو لب پہ آئے گی گھر ہی آئے گی۔ عزیزان گرامی، مالک کائنات نے کاروبار حیات کو رواں دواں رکھنے کے لیے یہ حسین و دلکش دنیا تخلیق کی ہے اور انسان کو اشرف المخلوقات کا درجہ عطا کیا ہے۔ زندگی انسان کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے اور صحت اس سرمایہ کی محافظ۔ اگر انسان تندرست نہ ہو تو زندگی کی ساری مسرتیں سے منہ موڑ لیتی ہے۔ اچھی صحت اور تندرستی میں سب سے اہم کردار متوازن غذا کو ہوتا ہے۔ جی ہاں سامعین، میرا آج کا موضوع سخن ہے متوازن غذا کی اہمیت۔ ماہرین کے مطابق متوازن غذا میں 50% کاربوہائیڈریٹ، 10% پروٹین، 35% سے کم چکنائی، مناسب مقدار میں پانی، کمکیل مقدار میں 13 وٹامن، 16 دھاتیں شامل ہے جو اناج، سبزیوں، دالوں، گوشت، دودھ سے بنی اشیاء اور پھلوں سے حاصل ہوتے ہیں۔ معزز حاضرین، ضروری امر یہ ہے کہ ہم اپنے روزانہ کی غذا میں ان تمام اجزاء کا مناسب اور متوازن استعمال کریں اور ہم اپنی جسمانی اور ذہنی نشو و نما کا بھی خیال رکھ سکیں۔ اچھی اور مناسب غذائی عادت سے ہم نہ صرف تندرست رہ سکتے ہیں بلکہ بیماریوں سے بھی مدافعت حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ قصہ لطیف ابھی ناتمام
ہر غذائی جز کی اپنی اہمیت ہوتی ہے. ان کی مقدار حد سے زیادہ ہونی چاہیے نہ کم. اگر ہم متوازن غذا کا سمجھداری سے استعمال کرتے ہیں تو ہماری صحت تاحیات ہمیں زندگی کی خوشیوں سے ہمکنار کر سکتی ہے. تبھی تو دانا لوگ کہہ چکے ہیں ہیلتھ از ویلتھ یعنی بہترین صحت دولت ہے. USDA یعنی یونائٹڈ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کے مطابق عام افراد کے روزانہ کی غذا میں سبزی ترکاری پھل اور نامیاتی غذاؤں کا استعمال کرنا نہایت ضروری ہے. آج کل روزمرہ کی بھاگ دوڑ بھری زندگی میں پھلوں کی اہمیت بڑھ گئی ہے. لمبی اور پرجوش صحت مند زندگی کے لیے پھلوں کا استعمال کرنا نہایت ضروری ہے. ہمارے جسم میں کچھ سالمات فری ریڈیکل کہلاتے ہیں جو آکسیجن کے ساتھ مل کر نشو و نما دینے والی سالمات کو تباہ کر دیتے ہیں. پھلوں کا استعمال اینٹی آکسیڈنٹ کا کام کرتا ہے جو فری ریڈیکل سے مدافعت کا کام کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ کچھ مذاہب میں پھلوں کو فوڈ آف گاڈ یعنی خدا کی غذا کہا جاتا ہے. پھلوں اور سبزی ترکاریوں کا استعمال کرتے وقت ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ صرف ایک پھل یا ایک سبزی کا استعمال نہ کریں بلکہ مختلف قسم کے پھلوں اور سبزیوں کا استعمال کرنا چاہیے, جیسے کہ لال ٹماٹر, سیب, پیلے آم, شملہ مرچ, بلو بیریز, نارنجی, سبزیوں, کالے تور وغیرہ. لب پر پابندی نہ احساس پر پہلا ہے, لب پر نہ پابندی نہ احساس پر پہلا ہے, پھر بھی اہل دل کو احوال بشر کہنا ہے. معزز حاضر, یہ تو ایک اہم غذائی اجزاء کی اہم بات ہے. بہترین صحت کے لیے بہترین غذائی عادات بھی نہایت ضروری ہوتی ہے, جس میں سب سے پہلے یہ کہ صبح کی ابتدا میں غذائی اجزاء سے بھرپور ناشتہ کرنا جو سارے دن ہمیں توانائی پہنچانے کا سبب ہے. 8 سے 10 گلاس پانی کا استعمال ہماری تندرستی میں سب سے اہم کردار ادا کرتا ہے, لہذا پانی کا وافر مقدار میں استعمال کرنا چاہیے. تیسرا اور سب سے ضروری ہے کہ فاسٹ فوڈ یا جنک فوڈ کے بے تحاشا استعمال سے بچنا جو ہماری نسل کے بچوں کا پسندیدہ مشغلہ ہے. بچہ فاسٹ فوڈ کا دیوانہ ہے. فاسٹ فوڈ رشتہ چربی سے تیار کیا جاتا ہے. سامعین باتم کی زندہ قوموں میں سب سے بڑی علامت تندرستی اور توانا قوم کا ظہور ہے. ایسی قوم کے افراد ڈھنگ سے جیتے اور سلیقے سے بڑھتے ہیں. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر خاص و عام کو اس حقیقت سے روشناس کرایا جائے تاکہ نعمت زندگی کو رواں دواں اور جاویدہ کر سکے. اسے پیمانے امروز فردا سے نانا, اسے پیمانے امروز فردا سے نانا, جاویدہ پہ ہم رواں ہر دم ہوا ہے زندگی. شکریہ. Open number 10. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں فاطمہ ابرار احمد انصاری جماعت حکم گلشن اسلام اردو ہائی اسکول ساکنگا کی طالبہ ہوں. دوستوں, آج میں آپ کے سامنے حاضر ہوں کیونکہ مجھے یہاں پر میرا آج کا موضوع ہے متوازن غذا کی اہمیت. سب سے پہلی چیز جو ہمارے ذہن میں آتی ہے یہ ہے کہ ہم انسانی زندگی کے لیے توانائی کا سب سے بڑا اور بہترین ذریعہ غذا ہے. اہم غذا زندہ رہنے کے لیے بہت ضروری ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ نشاستہ یعنی کاربوہائیڈریٹس, پروٹین, وٹامنس, منرلز اور چربی یعنی فیٹس, ان سب کا استعمال ہمارے نشو و نما کے لیے بے حد ضروری ہے. ان سب کے مناسب مقدار کے استعمال سے ہماری صحت برقرار رہتی ہے اور ہماری نشو و نما اچھے سے ہو پاتی ہے. اگر ان میں سے کسی کی بھی کمی یا زیادتی ہو جائے تو ہماری صحت میں رکاوٹ آ جاتی ہے اور ہم اچھے سے نہیں کر پاتے, جو ہمارے اچھی صحت برقرار نہیں رہتی. آئیے آج ہم جانتے ہیں متوازن غذا یعنی بیلنس ڈائٹ کیا ہوتی ہے اور اس کی اہمیت کیوں ہے. متوازن غذا ہماری صحت کے لیے بہت ضروری ہے.
तमाम अनाज जैसे जवार, बाजरा, गेहूँ, चावल से हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है जो हमारी ग़िज़ा का 80% है। दालें जिनसे हमें प्रोटीन हासिल होता है, तवानाई का ज़ख़ीरा करती हैं और हमें हस्ब ज़रूरत तवानाई फराहम करती है। फल और सब्ज़ियाँ तवानाई का अच्छा ज़रिया है। इनसे हमें विटामिन मिलते हैं जो पानी में, कुछ विटामिन पानी में हल पसीर होते हैं और कुछ ना हल पसीर। दोस्तों, आज के हालात देखकर लगता है कि बच्चे और हम सब मिलकर अपनी खुद की सेहत को बिगाड़ रहे हैं, बुरा कर रहे हैं, लेकिन हमें इसलिए बचने के लिए इससे तली हुई चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए और जंक फूड और फास्ट फूड जैसी चीज़ों से दूरी बनानी चाहिए। हम दूरी बनानी चाहिए। हमें खेतों में कुदरती तरीक़ों से उगाई गई खालिश सब्जियों और खालिश फलों का इस्तेमाल करना चाहिए। उम्मीद है आपने मेरी स्पीच को गौर से सुना होगा और इस पर अमल करेंगे। मैं अपनी स्पीच यहीं इस शेर के साथ ख़त्म करना चाहती हूँ कि शंगदुस्ती अगर ना हो सालिक, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। अस्सलाम वालेकुम। टोकन नंबर 11 कितना है? 12 है। टोकन नंबर 12 12 जूनियर चल रहा है। जूनियर का 12 कौन है? जूनियर। टोकन नंबर देखो, मैं चेक करो एक बार। जूनियर वाले टोकन नंबर 13 है। एक मिनट।